اللہ तबारक व तआला का नबी नहीं मानते और इसके साथ साथ ये अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब कुरान पाक का भी इनकार करते हैं। यार दोस्तों, ये वो तमाम तरह असबाब हैं कि जिसकी वजह से इस कौम को काफिर कहा जाता है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पर मुतअद्दिद बार लानत फरमाई है और ये दुनिया के सबसे बदबख्त और फसादी कौम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाल्लाह जिस प्रिपरेशन ने यार बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी बेहतरीन वीडियो दोस्तों, आज हम जानेंगे यहूदी। दोस्तों ये यहूदी जो कौम हुई ये अल्लाह की बड़ी लाडली कौम थी। मतलब समझ लीजिए अल्लाह ताला ने इसको जन्नत से खाना तक भेजा था, कपड़े लत्ते भेजे थे, और जब उनके नाखून नाखून बड़े हो जाते थे वो रात को सोते थे, सुबह जब उठते तो उनके सब कुछ एकदम सही होता था। इतनी लाडली इतनी चहती कौम थी, लेकिन ये कौम इतनी बकबक, इतनी गुनहगार, इतनी बदकार कैसे हो गई? आज का हमारा टॉपिक यही है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे यहूदी जो कौम है ये इतनी कैसे मतलब नाफरमान हो गई और क्या वजह थी इसकी, ये पूरी हकीकत जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छी लगा करें तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करिए। चैनल को मेरे नए हों तो सब्सक्राइब किया करें और अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करिए कि आपकी वीडियो कैसी लगी। तो चलिए पहले हमें बिना देरी वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। दोस्तों यहूदी वो बदबख्त कौम है कि जिस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने हर तरह की नेमतों से नवाजा था, लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान साबित हुई और हर नबी के दौर में ये तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई। ये कौम पहले दिन से ही दुनिया के अंदर फितना फसाद बर्पा करती थी। ये वो बदबख्त कौम है कि जिस कौम ने माज अल्लाह बहुत सारे अंबिया इकराम को कत्ल कर दिया और उनको नाहक सूली चढ़ा दिया। प्यार दोस्तों, यहूदी दुनिया की सबसे बिगड़ी हुई और नाफरमान कौम थी। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे अंबिया इकराम को मबूस फरमाया, लेकिन इस कौम ने हर दौर में अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया इकराम को जुटलाया और माज अल्लाह उनको तकालीफ पहुंचाई। 1,24,000 अंबिया इकराम में से सबसे ज्यादा नबी कौम बनी इसराइल की तरफ भेजे गए। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को इस कदर नेमतों से नवाजा कि ये कौम अल्लाह तबारक व तआला से जो मांगती अल्लाह तबारक व तआला इनको वही अता फरमाता। और यही वो कौम थी कि जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों से मन्नो सलवा उतारा, लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगी और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई और अल्लाह तबारक व तआला की जात को छोड़कर शिर्क व बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गई। ये बदबख्त लोग अल्लाह तबारक व तआला की किताबों में रद्दो बदल किया करते और अल्लाह तबारक व तआला की नाज़िल करदा आयात को पैसों के बदले बेचा करते। इस बदबख्त कौम पर अल्लाह तबारक व तआला ने जो किताबें नाजिल फरमाई ये उन पाक किताबों में से अपने मतलब की बातें ले लेते और दूसरी बातों को छोड़ देते। इस तरह ये सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के उन अहकामात पर अमल करते जो इनको अच्छे लगते और बाकी दूसरे अहकामात को छोड़ देते। ये कौम ऐसी कौम थी कि दूसरे लोगों को नेक काम करने का हुक्म देती लेकिन खुद उस पर अमल न करती। प्यार दोस्तों, यहूदी कौम दुनिया की सबसे फसादी और झूठी कौम है। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला ने मुतअद्दिद बार लानत फरमाई है। ये कौम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद वजूद में आई। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को 2 बेटे अता फरमाए थे। एक का नाम हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और दूसरे का नाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम था। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम में से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मनसब नबूवत पर फाइज फरमाया और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का एक नाम या लक़ब इसराइल भी था, इसीलिए इनमें से पैदा होने वाली कौम को बनी इसराइल कहा जाता है। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की 4 बीवियां थी जिनमें से 12 बेटे पैदा हुए। इन 12 बेटों में से सबसे छोटे बेटे का नाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम था जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मनसब नबूवत पर फाइज फरमाया था। और इन्हीं 12 बेटों में से एक बेटे का नाम यहूदा था जिसमें से कौमी यहूद पैदा हुई। रिवायात में आता है कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से अल्लाह तबारक व तआला ने 70,000 अंबिया इकराम को पैदा फरमाया और आपकी नस्ल में 70,000 अंबिया इकराम मबूस किए गए और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद आपके तमाम भाई नबी होते रहे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने हुकूमत में जब मिस्र के अंदर कहत साली हुई तो इनके भाई भी कहत साली की वजह से मिस्र के अंदर आ गए और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास रहने लगे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद जब फिरौन का जमाना आया तो फिरौन ने इनको अपना गुलाम बना लिया और ये कई सालों तक फिरौन की गुलामी करते रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में कौम बनी इसराइल के 12 कबीले थे और ये तमाम के तमाम कबीले फिरौन के गुलाम थे और ये बुत परस्ती और कुफ्र और शिरक के अंदर मुब्तला हो चुके थे। बनी इसराइल की ये कौम 300 साल तक फिरौन की गुलामी करती रही और कुफ्र और शिरक के अंदर मुब्तला रही। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। फिरौन इस कौम पर तरह तरह के जुल्म सितम करता और इनसे अपनी इबादत करवाता। चुनाचे बिलाकर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए इस कौम को फिरौन से निजात अता फरमाई और दरियाए नील में से रास्ता बनाकर इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने एक नई आजादी वाली जिंदगी अता फरमाई। लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान साबित हुई और अल्लाह तबारक व तआला की नाशुक्री करने लगी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए कोहे तूर पर तशरीफ ले गए तो उनके पीछे ये कौम कुफ्र और शिरक और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गई और एक बछड़े की पूजा करने लगी। जब अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को शिरक से मना किया और उस बछड़े को ज़िबा करने का हुक्म दिया तो ये कौम तरह तरह के बहाने बनाने लगी और 5 मरतबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पहाड़ पर भेजा ताकि वो अपने रब से ठीक ठीक हुक्म लेकर आए। ये सिर्फ इसलिए था ताकि ये कौम उस गाय को ज़िबा करने से बच सके और उसी तरह उसकी पूजा करती रहे।
پیار دوستوں، فرعون کی ہلاکت اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہت سارے معجزات کو دیکھنے کے باوجود بھی یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ پر سچے دل سے ایمان نہ لائی۔ یہ قوم کھلے عام حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہا کرتی کہ جب تک ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں تب تک ہم اس پر ایمان نہ لائیں گے۔ اس قوم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں سے کھانا نازل فرمایا اور ان کے پینے کے لیے پانی کے 12 چشمے جاری کیے تاکہ یہ قوم آپس میں جھگڑا نہ کرے، لیکن اس کے باوجود یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے باز نہ آئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی۔ اسی قوم کی نافرمانی کی وجہ سے آسمانوں سے آنے والا کھانا بند ہوا اور زمین سے پیداوار اگنا شروع ہوئی۔ اس کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اپنی قوم کو فلسطین کے حکمرانوں کے خلاف جنگ کرنے کا حکم دیا تو اس قوم نے یہ کہتے ہوئے صاف انکار کر دیا کہ تم اور تمہارا خدا لڑو، ہم تو یہی بیٹھے ہیں۔ پیار دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو بار بار اپنی نعمتوں سے نوازتا اور یہ قوم بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتی۔ یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء کرام کو جھٹلاتی اور ان پر ظلم و ستم کرتی۔ اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام انبیاء کرام کی نافرمانی کی اور معاذ اللہ ان کو قتل کر دیا۔ اسی قوم نے حضرت زکریا علیہ السلام کو قتل کروایا اور اسی قوم نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بھی قتل کروایا اور یہی قوم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھانے کی سازش کے اندر ملوث تھی۔ پیار دوستو، یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعض پیغمبروں کو مانتی ہے اور بعض کا انکار کرتی ہے۔ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ قوم بنی اسرائیل میں صرف پیغمبر پیدا ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور قوم میں کوئی پیغمبر پیدا نہیں ہو سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ بنی اسرائیل کے پیغمبروں کو پیغمبر مانتے ہیں اور بنی اسماعیل کے پیغمبروں کو یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نبی نہیں مانتے، کیونکہ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بنی اسرائیل میں نہیں بلکہ بنی اسماعیل میں پیدا ہوئے۔ پیار دوستو، یہودی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا سب سے بڑا دشمن مانتے ہیں، کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام یہودیوں کی تمام ناپاک سازشوں کو ان سے پہلے انبیاء کرام کو بتا دیا کرتے تھے، اور ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آخری نبوت کے لیے ایک غلط ہستی کا انتخاب کیا ہے، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق آخری نبی بھی بنی اسرائیل میں سے ہونا چاہیے، اور چونکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بنی اسماعیل میں سے ہیں، لہٰذا اسی وجہ سے یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نبی نہیں مانتے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن مانتے ہیں۔ اس قوم کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے لاڈلی قوم ہے، یہ دنیا کے اندر جو بھی گناہ کرے گی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بخش دے گا اور یہ بغیر حساب و کتاب جنت میں جائیں گے۔ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق دنیا میں بھی ان لوگوں کے لیے انعامات ہیں اور آخرت کے اندر بھی ان لوگوں کے لیے انعامات ہیں، اور جہنم کی آگ ان کو ہرگز نہ جلائے گی، لہٰذا یہ دنیا میں جو کچھ بھی کرتے رہیں آخرت میں ان سے کوئی پوچھ گچھ نہ ہوگی۔ پیار دوستو، یہ قوم شروع ہی سے فسادی قوم ہے، یہ لوگوں کو ان کی بستیوں سے نکال دیا کرتے اور ان پر قبضہ کر لیا کرتے، جیسا کہ آج کے دور میں یہ لوگ فلسطین کے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ پیار دوستو، یہ وہ بدبخت قوم ہے کہ جس نے ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بھی طرح طرح کی تکالیف دینے کی کوشش کی اور ان پر معاذ اللہ جادو کروایا۔ اسی قوم نے زمین کے اندر 2 بڑی جنگیں کر کے زمین میں فساد پھیلایا اور یہی قوم تیسری بڑی جنگ کر کے زمین کے اندر دوبارہ سے فساد پھیلائے گی۔ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ معاذ اللہ تبارک و تعالیٰ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں اور دنیا کے تمام پھل اناج اور نعمتیں ہمارے قبضے میں ہیں، یہ وہی لوگ کھا سکتے ہیں جن کو ہم کھلانا چاہیں۔ پیار دوستو، یہودیوں کے 8 ایسے عقائد ہیں کہ جن کی بنا پر ان لوگوں کو کافر کہا جاتا ہے۔ نمبر 1، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مجسم مانتے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ہماری طرح ایک جسم رکھتا ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ شکل و صورت اور جسم سے پاک ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عزیر علیہ السلام کو اپنا نبی مانتی ہے۔ ان کے علاوہ باقی تمام تر انبیاء کرام کو یہ قوم جھٹلایا کرتی اور ان کو قتل کر دیا کرتی۔ یہ لوگ حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا مانتے ہیں اور انہی لوگوں نے توریت کے اندر بھی تبدیلی کی۔ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کرتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا دشمن اور مسیح دجال کو اپنا دوست اور مسیحا مانتے ہیں۔ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ دجال ہیں اور دجال ان کا مسیحا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرب قیامت میں دجال کے خاتمے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل فرمائے گا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہودیوں کے مسیحا دجال کا خاتمہ کریں گے۔ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب انجیل کا انکار کرتے ہیں اور ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی نہیں مانتے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آخری کتاب قرآن پاک کا بھی انکار کرتے ہیں۔ یار دوستو، یہ وہ تمام تر اسباب ہیں کہ جس کی وجہ سے اس قوم کو کافر کہا جاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر متعدد بار لعنت فرمائی ہے اور یہ دنیا کے سب سے بدبخت اور فسادی قوم ہے۔ تو یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا یہودی قوم کے بارے میں، پوری تفصیل سے اس ایک ایک چیز بتا دی گئی ہے کہ یہودی قوم سوچیے اللہ کی لاڈلی قوم تھی، اور یہاں تک کہ کھانا تک کے اور ان کا کپڑے لتے جو بھی ہے اللہ تعالیٰ نے کتنا اچھے لگے انتظام کیا، لیکن وہ اتنی نافرمان نکلی، اتنی سمجھ لیجیے ایک طریقے سے احسان فراموش نکلی اور اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھنے لگی کہ وہ اللہ کو بھول گئی۔ اور اس وقت جو قوم ہے یہودی سمجھیے کانا دجال کا انتظار کری، یعنی کہ وہ اس کا رہبر ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا، اس طرح سے جو اس ویڈیو میں بتایا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، کانا دجال کو قتل کریں گے، جیسے کہ اس ویڈیو میں بتایا گیا۔ تو امید ہے دوستوں آپ کو یہ ویڈیو ہماری اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہوگا تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ ہم آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔